سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. سورة النور کے احکامات کے خلاصے کے ذکر میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا تھا کہ ہر چیز جو آسمانوں اور زمینوں میں ہے اس کی تسبیح کرتی ہے، حتیٰ کہ پرندے ہیں، نباتات ہیں، جمادات ہیں، سب اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. اب تسبیح کے بارے میں علماء نے فرمایا دو قول ہیں. ایک قول تو بزرگ فرماتے ہیں کہ تسبیح سے مراد ہوتی ہے تسبیح حالی، کیا معنی کہ ہر چیز اپنے خالق پہ دلالت کرتی ہے، جو چیز ہے وہ بتا رہی ہے کہ مجھے کسی بنانے والے نے بنایا ہے، تو یہی اس کا اللہ کی ذات پہ دلالت کرنا جو ہے تسبیح ہے. جیسے کسی شاعر نے فرمایا وفی کل شیء لہ آیۃ، ہر چیز میں اس کی قدرت کی نشانی ہے، تدل علی انہ واحد، جو اس بات پہ دلالت کرتی ہے کہ وہ واحد ہے، وہ احد ہے، وہ صمد ہے، وہ خالق ہے، وہ مختار ہے. تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ تسبیح حالی کے ساتھ تسبیح قالی بھی، یعنی ہر چیز جو ہے وہ تسبیح زبان سے بھی کہتی ہے، یعنی چاہے وہ پرندے ہیں، جس کے اس بات میں علماء نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ قصہ نمل سے حجت پکڑی، ہدہد سے حجت پکڑی، کہ انہوں نے آ کے باقاعدہ حضرت سلیمان سے بات کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی باتوں کو سمجھا اور اس پہ احکام جاری فرمائے، تو معلوم ہوا کہ ہر چیز جو ہے وہ بات کرتی ہے. حتیٰ کہ ابھی جو جدید سائنس ہے انہوں نے بھی اس بات کی تحقیق کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ نباتات جو ہیں، یہ جو سبزیاں ہیں، یعنی ان کے پودے جو ہیں، یہ بھی آپس میں بات کرتے ہیں. تو ابھی وہ اس بات پر، یعنی ان کا، حتیٰ کہ ایک بہت بڑا ڈاکٹر ہے اس مسئلے میں، وہ کہتا ہے کہ میں ان کی بات سمجھ بھی لیتا ہوں، یعنی مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ پتا اس کو کیا کہہ رہا ہے، یہ درخت اس کو کیا کہہ رہا ہے. تو بہرحال مقصد یہ ہے کہ اللہ کا فرمان مزید روشن ہوتا جا رہا ہے، کیوں جو جتنا سائنس ترقی کرے گی تو احکام الہی اور واضح ہوتے چلے جائیں. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ پرندے جو ہیں وہ بھی میری تسبیح کرتے ہیں، کل قد علم صلاته. ہاں یہ الگ بات ہے کہ ہر کسی کو اللہ نے اس کی تسبیح سکھلا دی، اور اللہ چونکہ ایسے علم والے ہیں جو جو کچھ کوئی کرتا ہے، انسان کرے یا حیوان، سب جانتے ہیں. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمینوں کا ملک اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور اسی کی طرف سب نے لوٹ جانا ہے. اس کے بعد فرمایا کہ دیکھو ہم کیسے بادل بناتے ہیں کہ ہوائیں چلاتے ہیں، اور ہوائیں آ کے وہ دریاؤں سے اور سمندروں سے ان کے بخارات کو لے کے اوپر جاتی ہیں، پھر وہ جا کے جمتے ہیں، ملتے ہیں، تہ در تہ جو ہے وہ بن جاتے ہیں، بادل بن جاتے ہیں، اور پہاڑوں کی طرح شکل دیکھو، پانی کے بھرے ہوئے ہیں لیکن اللہ کے حکم پہ کھڑے ہیں. مجال ہے کہ پانی لیک ہو جائے، مجال ہے کہ پانی گر جائے، جب تک کہ حکم خدا بندی نہیں ہو. اس لیے فرماتی ہیں کہ میری قدرت کے نظارے کو دیکھو، کہ الم تر ان اللہ یزجی صحابا، کہ اس کو کیسے چلاتے ہیں، ثم یؤلف بینہ، کہ پہلے تو وہ متفرق ہوتے ہیں، پھر یؤلف بنا ان کو اکٹھا کر دیتے، ثم یجعلہ رکاما،
رکامن کا معنی پھر تہدر تاب و بادل ایک دوسرے پہ چڑھ جاتے ہیں. فتر البد کا یخرج من خلاله, پھر دیکھتے ہیں کہ پانی ان کے اندر سے کیسے نکلتا ہے بارش کا پانی. اس کے بعد فرماتے ہیں وینزل من السماء من جبال فیها من برد, اور ہم اتارتے ہیں آسمانوں سے من جبال, علماء فرماتی ہیں کہ یہ بھی من جو ہے جنسیہ ہے, من جبال یعنی آسمان میں بھی ایسے جبال ہیں جو برف کے پہاڑ ہیں. فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ, یعنی جو پانی اترے یا وہ اولے اترے جہاں اللہ کی رحمت ہوگی وہاں پہنچیں گے. وَيَصْرِفُهُ عَمَّنْ يَشَاءُ, اور جہاں سے چاہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ دیر کر دیں گے, ہٹا دیں گے, پھیر دیں گے. آپ دیکھتے ہیں بادل بن کے آتے ہیں, آدمی کو یقین ہوتا ہے ابھی برس پڑیں گے لیکن نہیں برستے, اور بعض اوقات دیکھیں گے بالکل مطلع صاف ہے اور دو منٹ کے بعد بارش شروع ہو جاتی, کیوں یہ سارا نظام جو ہے میرے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. یکاد سنا برقہ یذهب بالابصار, سنا برق معنی ضوء برقہ, کہ اس کی جو چمک ہے بجلی کی اتنی تیز ہوتی ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ آنکھوں کو بھی اچک لے گی. یقلب اللہ اللیل والنہار, اور اللہ تبارک و تعالیٰ دن اور رات کو پھیرتے ہیں. کیا معنی, کبھی دن بڑا ہے رات چھوٹی ہے, کبھی رات بڑی ہے دن چھوٹا ہے, کیونکہ وہ دن کا حصہ رات میں داخل کر دیتے ہیں, رات کا حصہ دن میں داخل کر دیتے ہیں. جیسے دوسری جگہ فرمایا یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار, اللہ نے فرمایا کہ اس تقلب میں, اس دن رات کے تبدیل ہونے میں دلائل ہیں, ان میں عبر ہیں, لیکن ان کے لیے جن کو اللہ نے دیکھنے اور سمجھنے کی توفیق دی. جیسے اللہ فرماتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, نشانیاں تو ہیں لیکن جن کے پاس عقل ہے, جن کو عقل ہی نہیں, جو خدا کو ہی نہیں مانتے, جو کسی مذہب کو بھی نہیں مانتے, دین کو بھی نہیں مانتے, ان کے لیے کیا, وہ تو حیوان ہیں, وہ تو دنیا میں ایسے بس پیدا ہوئے تھے, کھائیں گے پیئیں گے مر جائیں گے. واللہ خلق کل دابۃ من ماء فمنہم من یمشی علی بطنہ ومنہم من یمشی علی رجلین ومنہم من یمشی علی اربع یخلق اللہ ما یشاء, اللہ تبارک و تعالیٰ جس نے پیدا کیا ہر جاندار کو پانی سے, یعنی سب کا اصل جو ہے وہ پانی ہے, اور سب کی حیات جو ہے وہ بھی پانی پر ہے. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آدم کے بارے میں تو آیا مٹی سے, اس میں کوئی شک نہیں, یعنی جزو آدم مٹی تھی, یہ تو نہیں کہ پانی نہیں تھا. آخر اس مٹی کو گوندا گیا, اس مٹی کو سینچا گیا, بنایا گیا, پھر مٹی سوکھی, پھر اس میں آواز پیدا ہوئی, تو اس میں تو سارے اربع عناصر تھے لیکن جزو اعظم وہ تھا. تو اللہ نے تمام چیزوں کو اصل اس کا کیا ہے کہ پانی سے پیدا فرمایا. فَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ, اور بعض جانور ایسے ہیں جو پیٹ کے بل چلتے ہیں, جیسے سانپ ہے, دیکھو پیٹ پہ جا رہا ہے, کوئی ٹانگیں نہیں, کچھ نہیں, کوئی پاؤں نہیں, اسی پہ وہ ایسا, اور اتنا تیز جاتا ہے کہ آپ دیکھیں گے آپ دوڑیں تو آپ سے بھاگ جائے, آپ جتنا بھاگیں وہ آپ سے تیز چلتا ہے, حالانکہ اس کے پاس نہ ٹانگیں ہیں نہ دوڑنے کے لیے پاؤں ہیں نہ کچھ ہے, اور پیٹ کے اوپر چل رہا ہے. فَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ, اور بعض اللہ نے ایسے حیوان پیدا کیے ہیں جو دو پاؤں پہ چلتے ہیں, جیسے انسان ہے, آپ دیکھیں کہ انسان کے دو ٹانگیں, اسی طرح پرندے آپ دیکھیں ان کے بھی دو پنجے ہیں اور دو ٹانگیں ہیں, تو اللہ نے ایسے جانور بھی پیدا کیے ہیں جو بغیر ٹانگوں کے ہیں اور پیٹ کے بل پہ چلتے ہیں, اور ایسے بھی ہیں جن کی دو ٹانگیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى أَرْبَعٍ, اور بعض حیوانات ایسے ہیں جن کو اللہ نے چار ٹانگیں عطا فرمائی ہیں, کہ آپ دیکھیں گائے ہے, بھینس ہے, بکری ہے, ہرن ہے, جتنے جانور ہیں سب کی چار ٹانگیں,
تو اللہ نے اپنے کمال قدرت کا نظارہ بتلایا. ان فرمایا یخلق اللہ ما یشاء, اپنی قدرت سے جو چاہیں پیدا فرمائیں. ان اللہ علی کل شیء قدیر, اور اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پہ قادر ہیں. کہ دیکھیں کہ اصل ایک ہے پانی, لیکن کیسی چیزیں پیدا فرما دی ہیں کہ صرف سانپ جو ہیں نا, ان کی اگر آپ قسمیں گننا شروع کریں تو آدمی پاگل ہو جائے کہ کتنے قسم کے تو صرف سانپ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ باپ پر, اچھا کتنے سانپ ہیں جو زہریلے ہیں, کتنے سانپ ہیں جن میں زہر نہیں ہوتی ہیں وہ سانپ, کتنے سانپ ہیں جو پانی میں ہوتے ہیں, کتنے سانپ ہیں جو خشکی پہ ہوتے ہیں. اچھا بعض سانپ ایسے خطرناک ہیں کہ اڑتے بھی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر, اور بعض سانپ اتنے زہریلے ہوتے ہیں اللہ بچائے کہ جہاں سے وہ گزر جائے اس پہ اگر آپ پاؤں رکھ دیں اس کی لکیر پہ تو بندے پہ زہر کا اثر ہو جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی خود, اچھا دیکھیں بعض سفید ہیں, بعض سرخ ہیں, بعض سیاہ ہیں, اچھا بعض ایک سانپ میں کئی رنگ ہیں. اللہ تبارک, یہ دیکھا نہیں آپ نے سوڈان کے ہمارے بھائی جو ہیں یہ سانپ کے کھال کے جوتے پہنتے ہیں, سانپ کے چمڑے کے جوتے بناتے ہیں, تو دیکھیں اتنا بڑے بڑے چمڑا ہوتا ہے اس کا, تو سانپ کتنا بڑا ہوگا. تو اس کا وہ چمڑا اتار کے اس کو باقاعدہ یعنی دباغت سے گزار کے پھر اس کے وہ جوتے بنا. اچھا اور خدا کی شان یہ ہے کہ وہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جس نے وہ سانپ کا جوتا ہو نا گھر میں تو سانپ اندر نہیں آتا. وہ کہتے ہیں یہ بھی خدا کی شان ہے کہ وہ سانپ ڈرتا ہے کہ پہلے کوئی سانپ بیٹھا ہوا ہے, تو اس لیے وہ ڈر کے ہمارے اندر داخل. خیر ایک دوست لایا تو میں تو خیر دے دیا, کسی کو اچھا نہیں لگا, دیکھتے ہوئے آدمی کو اچھا نہیں, تبھی آدھی عادت نہیں ہے نا انسان کی. تو انہوں نے کہا یہ تو بڑی قیمتی چیز ہے, یعنی کہ اگر یہ گھر میں ہے جنگل میں ہے آپ نے اتار کے رکھ دیا, سو گئے سانپ نہیں آئے گا, قریب ہی نہیں آتا ہے سانپ, ڈرتے ہو کہتے پہلے ایک سانپ بیٹھا ہوا ہے تو میں کیسے جاؤں. یہ اللہ کا نظام ہے, اللہ کی شان ہے, یعنی ان کی صرف قسمیں آپ دیکھیں نا جی آدمی کا دماغ خراب ہو جائے. اچھا بعض اتنے بڑے بڑے اور اتنے بھاری ہوتے ہیں کہ وہ ایسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ زمین پہ لوٹ پوٹ رہے ہیں, چل نہیں سکتے, اور بعض اتنے باریک ہوتے ہیں کہ آدمی بال کے برابر ہے سانپ, اور بعض جو ہے ایسے کھڑے ہو جائیں گے آدمی سے بھی اونچے کر کے کھڑے ہو جائیں گے, اور بعض سانپ ایسے ہیں کہ ان کے اندر خدا کی قدرت ہے, اللہ نے تریاک رکھا ہے, منکا ہوتا ہے وہ سانپ کی جگہ پر یوں پھر تو فوراً ظاہر نکل جاتی ہے. اللہ کا ایک نظام ہے, کون اس کی قدرت کا انکار کر سکتا ہے, مگر وہ جو جاہل ہے جس کو اللہ نے اپنی قدرت کی پہچان سے محروم کر دیا. لقد انزلنا آیات مبینات والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. اللہ نے فرمایا ہم نے اس قرآن پاک میں کتنی حکمتیں بیان کی, کتنے حکم بیان کیے ہیں, کتنی مثالیں بیان کی ہیں, کتنی آیات محکمات بیان کی ہیں تاکہ صاحب عقل سمجھ سکیں, لیکن اصل بات یہ ہے کہ جس کو اللہ چاہے صراط مستقیم کی ہدایت دیں, ورنہ دلائل تو باتیں ہیں لیکن جب تک اللہ راضی نہ ہو کوئی بات سمجھ نہیں آتی, اور جب اللہ راضی ہوتا ہے تو کسی معمولی سے آدمی سے بھی ہدایت مل جاتی, اور اللہ راضی نہ ہو تو ساری زندگی اپنی تقریریں سنیں, ساری زندگی کتابیں پڑھے, مزید گمراہ ہوتا چلا جائے گا. اللہ قدرت رحمت. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. اللہ نے فرمایا کہ ان میں لوگ ہیں جو کہتے ہیں اللہ پر ایمان لے آئے, اللہ کے رسول پر ایمان لائے اور ہم نے اللہ رسول کی اطاعت کی, پھر اس کے بعد ان میں سے ایک جماعت ہے جو پھر جاتی ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ ایمان لائے ہی نہیں, کیونکہ اگر ایمان سچا ہو تو پھر آدمی اللہ اور اللہ کے رسول کو نہیں چھوڑ سکتا. جب صحیح معنی میں ایمان دلوں میں راسخ ہو جائے, اسی طرح حدیث مبارک بعض آثار مبارک میں آتا ہے کہ ایک صحابی تھے حضور کے حضرت حبیب, تو مسیلمہ بن القذاب نے ان کو گرفتار کر لیا,
مسیلمت بن القذاب جس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا تھا تو اس نے حضرت حبیب ابن زید کو گرفتار کر جب گرفتار کر لیا تو اس نے کہا کہ دیکھو بات سنو تم صرف اللہ اللہ کے رسول کا نام چھوڑ دو اور مجھے رسول نبی مان لو تو میں تمہیں ایسے انعامات دوں گا جاگیریں دوں گا جائیداد دوں گا یہ دوں گا نے فرمایا کہ الحمدللہ میں نے کلمہ پڑھا ہے اور میں اللہ اللہ کے رسول کو نہیں چھوڑ سکتا اب اس ظالم نے ان کو عذاب دینا شروع کیا اور اتنا شدید عذاب سے گزارے گئے کہ جس کا آدمی تصور نہیں کر سکتا اور عذاب دینے کے بعد عضو ان کے کاٹنے کا حکم دیا اور ہر اس کے بعد پوچھتا اتشہد انی رسول اللہ کہ ابھی گواہی دیتے ہو کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں کہ اللہ اسماء پر میں سننی رہا تم کیا کہتے ہو میں سنا ہی نہیں وہ سننے نہیں چاہتا یہ بات جواب کیا دوں گا اچھا پھر وہ پوچھے اتشہد ان محمد رسول اللہ ہے کیا تم گواہی دیتے ہو کہ محمد مصطفیٰ اللہ کے رسول نے کہا نعم اشہد ان محمد رسول اللہ وہ کہے جب میں کہتا ہوں کہتے ہو میں سنتا نہیں ہوں میں آواز نہیں آتی اور حضور کا اسے کہا بس میں تمہاری بات نہیں سن سکتا اسی عالم میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے شہید کر دیے گئے لیکن انہوں نے دین اپنے ایمان کو نہیں چھوڑا تو اصل بات یہ ہے کہ جب ایمان نصیب ہو جاتا ہے جن کے دلوں میں ایمان راسخ ہو جاتا ہے وہ پھر بڑے بڑے امتحانوں سے گزر جاتے ہیں انہیں آگ میں ڈالا جاتا ہے ان کے سروں پہ آرے رکھ کے ٹکڑے کیا جاتا ہے ان کے چمڑے اتارے جاتے ہیں ان کو نعوذ باللہ مرچیوں کی دھونیاں دی جاتی ہیں لیکن وہ اللہ کی توحید اور اپنے دین ایمان کو نہیں چھوڑتے یہ وہ ہوتے ہیں گویا جو ایمان لائے وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ اور اللہ نے فرمایا میرا مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو بلایا جاتا ہے کہ تمہارا آئے تمہارا اللہ اللہ کے رسول کے احکام کے تابع فیصلہ کیا جائے تو یہ جو ہے بالکل پھر جاتے ہیں وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ ہاں اگر ان کے حق میں فیصلہ ہونا ہو ان کا حق بنتا ہو پھر بڑے مطیع بن کے فرما بردار بن کے آ جاتے ہیں اس لیے اللہ فرماتے ہیں فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ اللہ نے فرمایا کیا ان کے دلوں میں نفاق ہے کھوٹ اللہ تو جانتے ہیں یعنی لوگوں کو سمجھانے کے لیے کیا ان کے دلوں میں کھوٹ ہے ان کے دلوں میں بیماری ہے ان کے دلوں کے اندر نفاق ہے یا نعوذ باللہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوگا یا ان کو اللہ کے احکام میں شک ہے یا یہ ڈرتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ کے رسول ظلم کریں گے ہمارے بارے میں عدل نہیں کریں گے بل اولئک هم الظالمون اللہ کے رسول تو ظلم سے پاک ہیں یہی ہیں جو اپنی جانوں پہ ظلم کر رہے ہیں انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله اِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ أَن يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا اللہ نے فرمایا میرا مدنی اصل مومن تو وہ ہے کہ جن کو جب اللہ رسول کے فیصلے کی طرف بلایا جاتا ہے کہتے ہیں حاضر حاضر بالکل ہم سما ہوتا کہ پابند ہے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ ہیں میرا مدنی محمد مصطفیٰ جو کامیاب ہیں جو کامیابی دنیا و آخرت کی کامیابی پانے والے ہیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ اللہ نے فرمایا جو شخص اللہ کے رسول کی اطاعت کرے فرما برداری کرے کس میں یعنی جس میں اللہ رسول کا حکم ہے
یا جس سے اللہ اللہ کے رسول روک دیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ صرف یخش اللہ و یتقی, اور اللہ کا ڈر بھی ہو اور اللہ کے حکم اور اللہ کی عظمت و حیبت کے پیش نظر گناہوں سے بھی بچے. فرمایا وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. اور بعض علماء نے فرمایا وَيَخْشَ اللَّهَ, جو گزر چکا اس پہ ڈرتا ہے اور آنے والے وقت سے گھبراتا ہے کہ مستقبل جو ہے اس میں مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے. یخش اللہ یعنی مزہ, وہ یتقی یعنی فیما یستقبل, فاولائک ہم الفائزون, یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں. کیا معنی؟ فازو بکل خیر, ہر بھلائی لے گئے, ہر شر سے امن میں آ گئے, دنیا و آخرت کے اندر کامیاب ہو گئے. اب اللہ فرماتے ہیں واقسموا باللہ جہد ایمانہم لئن امرتہم لیخرجن قل لا تقسموا طاعۃ معروفۃ. اب اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ منافق لوگ آ کے قسمیں کھاتے ہیں, چونکہ منافقوں کی تو عادت یہی تھی نا کہ ظاہراً تو آ کے بڑی بڑی قسمیں کھاتے تھے, ہم غلام ہیں, ہم تو فرما بردار ہیں, ہم تو بالکل اسلام پہ جان دینے کے لیے تیار ہیں, آپ حکم تو کریں نا حضور ہمیں, لیکن اندر کھوٹ ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهَدَ أَيْمَانِهِمْ, بڑی سخت سخت قسمیں کھاتے ہیں کہ جب آپ ہمیں حکم دیں گے کہ جہاد کے لیے نکلو تو ہم بالکل غلامی کریں گے, حاضر ہیں جہاد کریں گے. اللہ نے فرمایا میرا محبوب ان کو بتلا دو کہ قسمیں نہ کھاؤ, ہم جانتے ہیں. قُلْ لَا تُقْسِمُوا لَا تَعْلَمُوا, کیوں؟ طَاعَةٌ مَعْرُوفَةٌ, کیا معنی؟ تمہاری فرما برداری جانی پہچانی ہے, ہم جانتے ہیں کتنا تم فرما بردار. یا بعض علماء نے فرمایا طَاعَةٌ مَعْرُوفَةٌ, تمہاری فرما برداری زبانی کلامی ہے لیکن عملی نہیں ہے, ہم جانتے ہیں. ان اللہ خبیر بما تعملون, اللہ تبارک و تعالی ہر جاننے والے ہیں جو تم عمل کرتے ہو. قل اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول, آپ ان کو حکم دیں کہ اللہ کی اطاعت کریں, اللہ کے رسول کی اطاعت کریں, اور دل سے اطاعت کریں, سچی اطاعت کریں. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ, لیکن اگر یہ اللہ رسول کی اطاعت نہ کریں, اللہ رسول کی اطاعت کو چھوڑ دیں, تو میرا بدنی آپ نہ گھبرائیں. فَإِنَّمَا عَلَيْهِ, ہمارے پیغمبر کے ذمے وہ ہے جو ہم نے ان کے ذمے لگایا ہے کہ ابلاغ رسالت, رسالت پیغام پہنچا دیں. وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ, اور تمہارے ذمے یہ ہے کہ تم اس کے حکم کی اطاعت کرو, تعمیل کرو, اس کی فرما برداری کرو. تو کام تو تقسیم ہے, اللہ نے اپنے پیغمبروں کے ذمے اور ان کے بعد علماء جو ورثت الانبیاء ہیں ان کے ذمے ہیں کہ وہ حق بات پہنچا دیں, انہوں نے پہنچا دیا, ابھی اطاعت کرنا تو تمہاری ذمہ داری, کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے, نہیں کرو گے تو دنیا و آخرت میں ناکام ہو جاؤ. اس لیے فرمایا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر تم میرے مدنی محمد مصطفیٰ کی فرما برداری کرو گے, اطاعت کرو گے, تو ہدایت پا جاؤ گے, کیونکہ اللہ کا نبی ہدایت کی طرف بلاتے ہیں, صراط مستقیم کی طرف بلاتے ہیں. اللہ اب اللہ کے پیغمبر نے وضاحت فرما دی ہے کہ میرا میری میں دعوت کیا ہے, صراط مستقیم ہے. اس لیے فرماتے ہیں وَإِن تُطِيعُوا وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر تم نے میرے پاک نبی کی اطاعت کی تو اس میں تم کامیاب ہو جاؤ گے. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, اور نہیں ہے رسول کے ذمے مگر کھول کے پہنچانا,
جیسے اللہ نے فرمایا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ, میرا محبوب آپ کی ذمہ داری پہنچانا ہے, وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ, ان سے حساب لینا یہ تو ہمارا کام ہے. جیسے فرمایا فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرُ, میرا مدنی آپ ان کو ڈرائیں, آپ ان کو ترغیب و ترہیب کے ذریعے جہنم کے عذاب سے ڈرائیں, اللہ کے غضب اللہ کے جلال سے ڈرائیں. بس آپ کی ذمہ داری اتنی ہے, لست علیہم بمسیطر, ہم نے آپ پر ان کو نگران تو نہیں بنایا ہے کہ زبردستی آپ ان کو اسلام کی طرف لے آئیں. تو میرا محبوب آپ کی ذمہ داری جو ہے وہ تبلیغ ہے, وہ دعوت الی اللہ ہے, دعوت الی صراط مستقیم ہے, اور لا شک کبھی ذالک اللہ کے نبی نے اس دعوت کو پہنچا دیا. اسی لیے میرے آقا رحمت دو عالم محبوب دو عالم نے حجت الوداع کے موقع پہ میدان عرفات میں لوگوں سے پوچھا کہ کیا صحابہ سے کہ گواہی دو علی حل بلغت, سب نے کہا یا رسول اللہ ہم گواہی دیتی ہیں, قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامہ, کہ میرا مدنی ہم گواہ ہے کہ آپ نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے, آپ نے اللہ کی امانت پوری کی پوری ادا کر دی ہے, آپ نے پوری طرح امت کی خیر خواہی کی ہے. حضور نے انگلی کھڑی کی کا کہا اللہ اللہم علی حل بلغت اللہم فشہد, میرا اللہ آپ بھی گواہ ہو جائیں کہ آپ نے میرے ذمے جو ڈیوٹی لگائی میں نے پوری کر دی ہے, میں نے دین پہنچا دیا ہے. باقی ہدایت دینا نہ دینا یہ آپ کے ہاتھ میں ہے, توفیق ہدایت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور دلوں کے پھیرنے والی اللہ کی ذات ہے, مقلب القلوب اللہ کی ذات ہے. اسی لیے میرے آقا رحمت دو عالم نے فرمایا القلوب بین اصحاب الرحمن, کہ دل جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی انگلیوں کے اندر ہیں, جیسے اس کی شان کو زیبا ہے. اور اس کے بعد فرمایا یقلب کیف یشاء یصرف کیف یشاء, وہ جدھر چاہیں دلوں کو پھیر دیں. اسی لیے میرے محبوب سجدے میں زیادہ دعا فرماتے تھے یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبی علی دینک, کہ دلوں کو پھیرنے والی جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. تو یہاں تک الحمدللہ ہم نے سورۃ النور کے اسباق جو تھے مختلف اوقات میں پڑھے ہیں, اور الحمدللہ اس کا خلاصہ بھی ایک دفعہ ذہن میں آ گیا. اب جناب آپ اگلے سبق کو سمجھیں. فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمَنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. یہ آیت مبارک جو ہے یاد رکھیں, اس آیت کو آیت استخلاف کہا جاتا ہے, اور یہی وہ آیت مبارک ہے جس سے علماء اہل سنت والجماعت نے خلفاء راشدین کی خلافت پہ استدلال کیا ہے. کیونکہ اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ میرے آقا کے آمد سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کا نظام عالم جو تھا وہ ہر قوم میں انبیاء کو بھیجا گیا, ہر قوم میں اللہ نے رسول بھیجے, نبی بھیجے, پیغمبر بھیجے,
اور ایک پیغمبر کے بعد پھر اور پیغمبر بھیجا, اس کے بعد اور پیغمبر بھیجا, اور کبھی ایسا بھی ہوا کہ ایک ایک وقت میں کئی کئی پیغمبر موجود تھے. اب جیسے آپ نے الحمدللہ قرآن میں پڑھا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رسالت و نبوت کا زمانہ ہے تو حضرت ہارون بھی موجود ہے اور حضرت ہارون بھی نبی ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہے کہ جب سیدنا یعقوب علیہ السلام آئے ہیں مصر میں, حضرت یعقوب بھی نبی ہیں اور یوسف علیہ السلام بھی نبی ہیں, اور بعض علماء نے تو یہاں تک بھی لکھا ہے کہ ان کے جو باقی بھائی تھے اللہ نے ان کو بھی نبوت عطا فرمائی ہے, لیکن بہرحال وہ ایک مابین اختلاف بات ہے. لیکن حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی نبوت میں تو کوئی شبہ ہی نہیں, حضرت یعقوب بھی موجود ہیں اور حضرت یوسف بھی موجود ہیں. اسی طرح سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے خلیل ہیں, شان والے پیغمبر ہیں, اور ابو الانبیاء والمرسلین ہیں. کیا ہے اتنا بڑا مقام ہے اللہ نے حضرت خلیل کو عطا فرمایا. اب آپ دیکھیں سیدنا ابراہیم علیہ السلام بھی نبی ہیں, لوط علیہ السلام بھی نبی ہیں, ایک ہی زمانہ ہے, ایک ہی دور ہے, اور لوط علیہ السلام آپ کے رشتے دار ہیں. اسی لیے جب فرشتے آئے تھے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پاس تو انہوں نے کہا تھا نا انا ارسلنا الی قوم لوط, تو لوط علیہ السلام بالکل قریب تھے اور رشتے داری بھی ہے, اور لوط علیہ السلام بھی نبی ہے, ابراہیم علیہ السلام بھی نبی. اچھا اسی طرح پھر دیکھیں کہ اللہ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو بیٹا دیا حضرت اسحاق, وہ بھی نبی ہے. اللہ نے آپ کو بیٹا دیا حضرت اسماعیل, وہ بھی نبی ہے. پھر سیدنا اسحاق کی اولاد میں اللہ نے من وراء اسحاق یعقوب, حضرت یعقوب بھی نبی ہے. حضرت یعقوب کے بعد یوسف علیہ السلام بھی نبی ہیں. تو میرے کہنے کو مقصد یہ ہے, بات کو سمجھیں, کہ اللہ تبارک و تعالی کا نظام تھا کہ اللہ نے پیغمبر بھیجے اور ایک سے ایک کو شان دیا, اور بعض ان میں رسول بھیجے اور بعض ان میں نبی بھیجے. رسول صاحب کتاب و صاحب شریعت ہوتا ہے, نبی صاحب وحی ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے علیحدہ کسی کتاب یا شریعت کا ہونا ضروری نہیں ہوتا. جیسے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام رسول ہیں, کلیم اللہ ہیں, صاحب شریعت ہیں, صاحب کتاب تورات ہیں, لیکن ہارون علیہ السلام نبی ہیں, رسول نہیں. اچھا اللہ کی شان دیکھیں, اگر احادیث کو سامنے رکھا جائے, ہر چیز میں اللہ کی حکمت. مثلا اللہ نے چکر طواف کے ساتھ رکھے ہیں, بآمنا باللہ, لیکن اس میں حکمت تو ضرور ہے نا کہ آٹھ نہیں رکھے. اسی طرح اللہ نے آسمان سات بنائے ہیں, چاہتے تو ستائیس بنا دیتے, چاہتے تو آٹھ بنا دیتے, کوئی حکمت تو ضرور ہے. زمینیں بھی اللہ نے سات بنائی ہیں. اچھا اسی طرح آپ دیکھیں جہنم کے دروازے بھی سات ہیں, رہا سب آ تو ابواب. اسی طرح آپ دیکھیں کہ انسان جب سجدہ کرتا ہے تو یسجد علی سبعۃ اعضاء, سات اعضاء پہ سجدہ کرتا ہے. اگر ان میں ایک عضو بھی سجدہ نہ کرے تو ائمہ کرام فرماتے ہیں اس کا سجدہ نہیں ہوا, اور جب سجدہ نہ ہوا تو نماز نہ ہوئی. یہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا سجدے میں پیچھے ٹانگیں اٹھا لیتے ہیں, تو بعض ائمہ کرام کے نزدیک ہوتے کہتے ہیں ان کی نماز ہی باطل ہو گئی, کہ سجدہ کرنا ہی اسی طرح ہے کہ دو گھٹنے بھی زمین پہ ہوں, پاؤں بھی زمین پہ ہوں, دو ہاتھ بھی زمین پہ ہوں, اور پیشانی اور ناک بھی زمین پہ ہو, تب جا کے سجدہ مکمل ہوگا. اگر کوئی سجدہ کرے اور زمین پہ ناک نہ رکھے, یا ناک رکھے پیشانی نہ رکھے, یا پیشانی رکھے ناک نہ رکھے, سجدہ تو نہیں ہوگا. اسی طرح اگر آپ سجدہ کریں اور دونوں ہاتھ اٹھا کے سجدہ کریں,
تو اسی طرح جب تم ٹانگیں پیچھے سے اٹھا لیتے ہو تو وہ سجدہ کیسے ہو جاتا ہے؟ لیکن کوئی بندہ خیال ہی نہیں کرتا, سجدے میں جا رہے ہیں پیچھے ٹانگیں اٹھ رہی ہیں, پیچھے ٹانگیں گر رہی ہیں, کبھی اٹھ رہی ہیں کبھی گر رہی ہیں, پرواہ ہی نہیں. حالانکہ بعض ائمہ کے نزدیک اس حال میں نماز نہیں ہوتی, نماز فاسد ہو جاتی ہے کہ جب سجدہ نہ ہوا تو نماز بھی نہ ہوئی. تو بہرحال میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ گو ان اعداد و شمار کو ہم کسی عقیدے کے حصہ نہیں سمجھتے, عقیدے کا جز نہیں سمجھتے ہیں, لیکن اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت تو اس میں ہے. اچھا, بعض حکمتیں ہماری سمجھ میں آ گئیں الحمدللہ, بعض ہماری حکمتیں جو ہیں ماورائے عقل ہیں, یعنی ہمارے عقل سے بلند و بالا ہیں, ہماری سمجھ نہ آئیں تب بھی الحمدللہ, لیکن حکم ہے تو صحیح. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ ایک روایت آتی ہے حضرت ابی ذر غفاری سے رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ انہوں نے حضور سے پوچھا کہ یا رسول اللہ, اللہ نے کل کتنے نبی بھیجے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا 124,000. انہوں نے دوسرا سوال کیا کہ یا رسول اللہ, وما عدد الرسل, ان میں اللہ نے رسول کتنی بھیجے ہیں؟ تو حضور پاک نے فرمایا 313. یعنی انبیاء کی کل تعداد تقریباً 124,000 اور ان میں رسول کتنی ہے؟ 313. یہ آپ دماغ میں رکھیں گے, اللہ کی حکمتیں دیکھیں. اب جناب اسی طرح ایک حدیث مبارک ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 ایسا بندہ ہوگا جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. گو ایک حدیث اور بھی ہے جس میں یہ آتا ہے کہ وہ کون ہوں گے, کہ بھئی جو لوگ جو ہیں داغ نہیں لگواتے آگ سے, اور جو لوگ جو ہیں جاہلیت کے انتر منتر جنتر پر عقیدہ نہیں رکھتے, جو لوگ جو ہیں یہ پرندوں کے اڑنے سے اور کوے کے بولنے سے اور آنکھ کے پھڑکنے سے کوئی بات نہیں نفع نقصان تصور کرتے, اللہ پہ توکل کرتے ہیں, ان کو اللہ جنت دیں گے. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ 70,000 بغیر حساب کے جنت جائیں گے اور ہر ایک کے ساتھ پھر 70,000 ہوگا. اللہ قادر ہے, اللہ ہمیں بھی دعا کر لیں, اللہ نصیب کر دیں, اللہم ذکر جنت بغیر حساب. تو اب جناب 70,000 ضرب 70,000 انہیں ہو گیا. تو بہرحال یعنی یہ بھی ایک حدیث مبارک ہے. تو اس لیے علماء نے کچھ اشارات و کنایات سے استدلال کیے, انہوں نے فرمایا کہ دیکھو کہ شان حکمت دیکھو کہ کل پیغمبر کتنی تھے, 100,000. اچھا, حضور جب حجت الوداع پہ تشریف لائے تو آپ کے ساتھ کل صحابہ کتنے تھے؟ 124,000. اللہ کی شان, یعنی جتنے انبیاء گزرے ہیں اتنے صحابہ ساتھ کھڑے ہیں. اچھا, پھر دیکھیں کہ ان انبیاء میں رسولوں کی تعداد کتنی تھی؟ 313. اصحاب بدر کتنی ہیں جنہوں نے جنگ بدر میں حصہ لیا؟ 313. کوئی حکمت تو ہے, نہ وہ 314 ہوتے ہیں نہ یہ 314 ہوتے ہیں. اللہ کی کوئی کام حکمت کے بغیر تو نہیں ہے نا, علیم حکیم ہے نا. یعنی اللہ کی شان دیکھیں کہ رسول بھی 313 ہیں اور اصحاب بدر بھی 300. اچھا, جنت میں جائیں گے کتنے؟ 70,000. ایک حدیث میں ہے کہ ایک غزوے میں حضور کے صحابہ کی تعداد بھی 70,000 تھی.
بعض علماء نے فرمایا کم تھی، لیکن بعض علماء فرماتے ہیں 70,000. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں نا میرے بھائی، اصل بات یہ ہے کہ اس میں اللہ کی حکمتیں ہوتی ہیں، اشارات ہوتے ہیں، جن کو اہل علم جو ہیں، جن کے سینے اللہ نے قرآن و حدیث کے لیے کھول دیے ہیں نا، صرف وہ سمجھتے ہیں. تو اس سے مسئلہ سمجھیں آپ استخلاف کا، کہ عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے بالاتفاق، جس میں کوئی جھگڑا نہیں. تمام اہل سنت والجماعت وہ حنفی ہیں، شافی ہیں، مالکی ہیں، حنبلی ہیں، متفق، اس میں کوئی جھگڑا. کیوں؟ سارے اہل سنت ہیں. اس میں کوئی جھگڑا نہیں ہے کہ وہ متفق ہیں اس بات پہ کہ اللہ کے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، نہ رسول ہے، نہ نبی ہے. لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ، کہ رحمت دو عالم کے بعد کوئی نبی نہیں، اللہ نے نبوت آپ پہ ختم فرما دی. اور بعض آیت میں ارشاد آ گیا، ما کان محمد النبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اللہ نے آپ کو خاتم النبیین، اور جیسے کہ حضور نے فرمایا انا خاتم الانبیاء وانتم خاتم الامم، اللہ نے مجھ پہ نبوت ختم کر دی، میں انبیاء کا خاتم، تم امتوں کے خاتم، یعنی میرے بعد نبی کوئی نہیں تو تمہارے بعد بھی امت کوئی نہیں. اور خاتم کا معنی یہ نہیں کہ مہر سے نبی بنے، خود ترجمہ حضور نے کر دیا کہ انا خاتم النبیین، کیا معنی؟ لا نبی بعدی ولا رسول بعدی، کہ میں خاتم النبیین ہوں، معنی میرے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں. اللہ اکبر. تو اب جناب سمجھیں کہ اللہ نے جب حضور پہ نبوت ختم فرما دی اور حضور نبی ہیں تمام عالم کے لیے، انس و جن کے لیے، عرب و عجم کے لیے، ہر گورے کالے کے لیے قیامت تک، تو اب اس سلسلہ نبوت کو آگے چلانے کا انتظام کیا ہوگا؟ وہ انتظام حضور نے فرما دیا کہ میرے بعد میرے علماء جو ہیں ان کا وہی مرتبہ ہوگا جو انبیاء بنی اسرائیل کا مرتبہ تھا. اور میرے بعد کون ہوں گے خلفاء؟ اب خلفاء جو ہیں یاد رکھیں، ایک ہے خلافت راشدہ، کیا معنی؟ علی منہا جن نبوتیں، کہ بالکل عین جو نبوت کے کام باقی تھے نا وہ انہوں نے آگے مکمل کر دیے. اچھی طرح سے بات کو دماغ میں رکھیں اور کوشش کریں سمجھنے کی، اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی صحیح بات کہنے سمجھنے کی توفیق دیں. کہ اچھا، یہ بھی اتفاق ہے اہل سنت والجماعت کا، اس میں بھی کوئی جھگڑا نہیں، حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، کوئی جھگڑا نہیں. حتیٰ کہ پھر یہ جو ہمارے یہاں جماعتیں بن گئی ہیں نا، یہ دیوبندی ہیں، یہ بریلوی ہیں، یہ فلاں، ان کا بھی کوئی جھگڑا، اس مسئلے میں کوئی جھگڑا نہیں. ویسے اصول دین میں تو خیر جھگڑا ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو بعض لوگ آتے ہیں نا جن کے مقدر میں گمراہی ہوتی ہے، وہ اللہ کے نبی کی امت کو فروعات کے مسائل میں الجھاتے ہیں اور بدعات میں ڈال دیتے ہیں، سنت سے ہٹا دیتے ہیں، ورنہ اصول تو سب کا ایک ہے. تو یہ مسئلہ بھی بالاتفاق ہے کہ حضور کے بعد خلیفے تو ہوں گے،
لیکن منصوص خلافت نہیں ہوگی. کیا مانا؟ اللہ قرآن میں حکم نہیں دیں گے کہ فلاں خلیفہ. نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم معین کر دیں گے کہ بھی میرے بعد فلاں بندہ خلیفہ ہے. یعنی خلافت اہل سنت والجماعت کے نزدیک منصوص نہیں ہے. نہ قرآن کی اس میں نص ہے اور نہ فرمان محمد مصطفیٰ سے نص ہے. بخلاف روافض جو ہیں یا شیعہ حضرات جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں امامت بھی منصوص ہے. بھئی کوئی آیت؟ وہ کہتے ہیں آیت تو تھی لیکن وہ قرآن ہی نہیں ہے نا. کہتے ہیں آیت تو ہے لیکن اصل قرآن نہیں ہوتا. تم نے کہاں سے پڑھا جب قرآن اصل ہے ہی نہیں؟ اچھا جی وہ کبھی پھر کہتے ہیں وہ صحابہ نے جلا دیا تھا, کبھی کہتے ہیں بکری کھا گئی تھی, کبھی کہتے ہیں. اچھا بھی اس وقت تو تم تھے ہی نہیں جب ابو بکر کا زمانہ تھا, تم تو پیدا ہی نہیں ہوئے تھے, تمہیں کیسے پتا ہے کہ بکری کھا گئی تھی؟ حضرت عمر کے زمانے میں بھی تم نہیں تھے, حضرت عثمان کے زمانے میں بھی اختلاف شروع ہوا, لیکن جو اصل رفض ہے خارجی یہ تو حضرت علی کے دور میں شروع ہوا. تو اس وقت تو اللہ کے بندے تم پیدا ہی نہیں ہوئے, تو تم نے کہا تھے وہ قرآن پڑھ لیا تھا جو اصل تھا. تو بہرحال یعنی ان کے اب آیت ہو تو پیش کریں نا, پیش تو وہ بھی نہیں کر سکتے. پھر ادھر ادھر کی کھینچا تانی کرتے ہیں, جہاں لفظ امام دیکھا کہا یہ دیکھو یہ امام کا لفظ ہے نا. تو یہ ہمارا امام مراد ہے, وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے, اور وہ کہیں گے نہیں ہمارا امام مراد ہے. اب جناب سمجھیں کہ اہل سنت کا تو یہ عقیدہ ہے کہ بھئی حضور کے بعد خلیفے ہوں گے, خلیفے برحق ہیں لیکن منصوص نص نہیں. اچھا کیسے ہوں گے حضور کے بعد؟ جو امت مسلمہ ہے وہ انتخاب کرے گی, وہ مجلس شورا ہوگی, مشورہ ہوگا, ارباب حل و عقد ہوں گے, اور اللہ تبارک و تعالی نے جن کے مقدر میں لکھا ہے وہ منتخب ہو جائیں گے. اور صرف اشارات ہوتے ہیں, کنایات ہوتے ہیں, یا بعض آیات مبارک ایسی ہوتی ہیں کہ جن سے وہ مطلق حکم تو ملتا ہے ہمیں. کیوں؟ اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ خلیفے تو آئیں گے, جعلکم خلفاء فی الارض, ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, یہ تو نظام چلے گا قیامت تک. لیکن نص نہیں ہوگی کہ اس میں نام ہو کہ یہ خلیفہ یہ خلیفہ یہ خلیفہ یہ خلیفہ, حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, نام نہیں ہے نص. تو اب کیا ہوگا؟ اشارات تو ہوں گے, کنایات ہوں گے. اسی لیے بعض علماء کرام جو ہیں, مفسرین عظام جو ہیں, سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ پہلے خلافت تو ثابت ہو نا حضور کے بعد. اب اگلا مرحلہ ہوگا کہ خلیفہ کون کون ہے, پہلے تو لفظ خلافت ثابت ہو نا. جب خلافت ثابت ہو جائے گی تو اب اگلے مرحلے پہ آئیں گے کہ حضور کے بعد پہلا خلیفہ کون بنا, دوسرا کون بنا, تیسرا کون بنا, چوتھا کون بنا. تو اس لیے اس آیت کو کہتے ہیں آیت استخلاف. زندگی باقی انشاءاللہ, تو بات باقی. کہتے جی کہ میں نے طواف زیارت کرنے کے لیے جب آیا تو میں نے پانچ چکر طواف زیارت کے کر کے میں تھک گیا, پھر میں نے آرام کیا, اور بعد میں آرام کرنے کے بعد وضو کر کے دو چکر میں نے دوبارہ کیے, ساتھ پورے کر دیے. انشاءاللہ آپ کا طواف زیارت تو ہو گیا. طواف زیارت کا متوالی ہونا جو ہے وہ سنت تو ہے, لیکن اگر کچھ دیر ہو جائے تو کوئی بات نہیں, طواف ہو جائے گا.
لیکن اگر سوال پوچھنے والا بھائی ادھر موجود ہے تو ایک دفعہ احتیاطاً پھر نیت کر کے طواف زیارت کی قضا کی نیت کر کے ایک طواف کر دو، ورنہ انشاءاللہ آپ کا وہی طواف بھی ٹھیک ہے، نہ آپ کے حج میں نقص ہے نہ آپ پر کوئی جرمانہ ہے. لیکن اگر آپ مکے میں موجود ہیں، آج کل تو 10 منٹ میں طواف ہو جاتا ہے، تکلیف ہی کیا ہے، آدمی کیوں بلا وجہ وہم میں رہے. لہذا ایک دفعہ پھر نیت کر لیں گے، یا اللہ میں نے طواف زیارت میں جو 2 چکروں میں تاخیر کی تھی اس کے بدلے میں میں دوبارہ طواف کر رہا ہوں، مہربانی فرما کے قبول فرما. کہتے ہیں جی کہ اگر ایک عورت کا حمل جو ہے وہ گر جاتا ہے، اب جو میڈیکل سائنس ہے وہ یہ کرتے ہیں کہ ان کے رحم سے نطفہ نکال کے دوسری عورت کے رحم میں نطفے کو ٹھہرایا جاتا ہے، تو بچہ پیدا ہوگا تو اس کی ماں کون بنے گی جس کے اندر نطفہ ٹھہرایا جائے گا، اور جو اس حمل کو 9 مہینے پیٹ میں رکھے گی، سیدھی سی بات، وہ تو صرف بیج دینے والی ہے نا، زمین تو نہیں ہے نا. لیکن بھائی زمین جس سے، زمین کھیتی تو جس سے نکلے گی اسی زمین کا نام ہوگا نا، تو وہاں سے تو صرف نطفہ لے کے اس کے رحم میں رکھ دیا گیا. اب یہاں نطفے نے پرورش پائی، پھر 9 مہینے اس نے پیٹ میں رکھا ہے، تو اس لیے. لیکن یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اس کے اندر جو نطفہ ہے وہ کس کا ہے، عورت کا ہے، اس کے خاوند کا ہے، یہ تو غیر عورت ہے، زنا ہے. کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ عورت کے اندر نطفہ قرار نہیں پکڑتا تو اس کے شوہر کا مادہ لے کے بیوی میں ڈال دیا جاتا ہے، وہ تو جائز ہے چونکہ اس کا خاوند ہے، اس کا مادہ اس کے لیے حلال ہے. لیکن اس عورت کے اندر جو نطفہ بنا ہے وہ تو اس کے خاون سے بنا ہے نا، جس کے رحم میں رکھ رہے ہیں اس کے نطفے سے تو نہیں بنا ہے، تو لہذا یہ چیز شرعاً حرام ہے. اور اگر صحیح معنی میں اصولی طور پہ یہ ہے کہ ماں وہ ہوتی ہے، حملت ہو امہ وہنن علی وہنن، حملت ہو امہ کرہن، اللہ فرماتے ہیں ماں تو وہ ہے نا کہ جس نے تیرا بوجھ اٹھایا. کہتے ہیں جی کہ میں نے بنگلہ دیش میں شادی کیا ہے، اب نوکری پہ آیا ہوں، اور بیوی میری جو ہے مجھ سے فوٹو مانگ رہی ہے. فوٹو کو کیا کرے گی غریب، اس کو کہو فوٹو کے بجائے ہم زندہ خود پہنچے گا انشاءاللہ، فوٹو بھیجنے کا کوئی ضرورت نہیں ہے، فوٹو رکھنا ناجائز، الا ضرورت ہے پاسپورٹ ہے، آئیڈینٹی کارڈ ہے، محبت کے لیے. بعض لوگ جیسے بیویوں کے فوٹو پرس میں رکھتے ہیں تاکہ جب بٹوا کھولیں دوستوں کو بھی زیارت ہو جائے نا کہ یہ میری بیوی ہے، سخی لوگ ہوتے ہیں نا، ہماری طرح تنگ نظر تھوڑے ہوتے ہیں کہ بھی کوئی نظر نہ ڈالے. وہ تو باقاعدہ ماشاءاللہ ڈرائنگ روم میں اپنی شادی والی تصویر رکھتے ہیں کہ جب مہمان داخل ہو سب سے پہلے میری بیگم کو دیکھے، اور وہ بھی میک اپ کے ساتھ، تازہ بیوٹی پارلر سے نکل کے فوٹو کھینچا ہوا. بعد میں دیکھو تو انشاءاللہ لاہور پڑھنی پڑے. انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کیا کہہ سکتے. اچھا ایک پاگل میں نے دیکھا تھا، اس نے انگوٹھی میں فوٹو رکھا ہوا، بیوی کا فوٹو کاٹ کے انگوٹھی میں رکھا ہوا، اس پہ شیشہ لگا ہوا، تو بڑا یوں کر پورا بڑا نظر آتا تھا. میں نے کہا یہ کیا ہے، کہتے بس جی نہیں. میں نے کہا نہیں بھائی کچھ تو ہے تو صحیح. کہتے بس جی ہمارا بیوی کا فوٹو ہے. ٹھیک ہے اللہ، بہرحال فوٹو بھیجنا ٹھیک نہیں. ہماری ساس کا دوسرا گھر ہے، شوہر فوت ہو گیا، ساس کا دوسرا گھر ہے، شوہر فوت ہو گیا، پہلے والے گھر سے ایک بیٹی ہوا، مجھ سے نکاح نہیں ہو سکتا آپ کا. بہرحال میں سمجھا نہیں اچھی طرح، سیدھی بات ہے، اردو ہے بنگالی میڈ بنگال کے ساتھ، تو سمجھ مجھے بھی کچھ نہیں ہے، اندازہ میں نے لگایا اس میں نے بتایا.
عورتوں میں کس کس سے مصافحہ کر سکتے ہیں؟ کسی سے بھی نہیں. یہ آپ کو کس نے کہا ہے؟ اسلام کہتے ہیں لڑکی سے بھی نہ کرو, اپنی بیٹی سے بھی نہ کرو, ماں سے بھی نہ کرو. آج کل تو روز اخبار میں نہیں پڑھتے ہو بیٹی کے ساتھ زنا کرتے ہوئے پکڑا گیا, ماں کے ساتھ پکڑے گئے, ساس کے ساتھ پکڑے گئے. اپنی بیٹیوں کو پیشہ کرانے والے تو خیر لاکھوں. اسلام نے منع کر دیا کہ جب بیٹی بالغ ہو جائے تو آپ اس کو مل نہیں سکتے, سینہ نہیں لگا سکتے, معانکہ نہیں کر سکتے, شیطان فتنے میں ڈال دے. ایک آدمی نے لڑکی سے محبت کیا, محبت کے بعد 7 مہینے کا حمل ہو گیا, محبت پیٹ میں چلا گیا, دونوں پہ لعنت ہے. جب بدا حمل ہو جائے نا جی, دونوں توبہ کرو, مکالا کیوں کیا ہے, اس کے بعد جب وہ حمل کی مدت وغیرہ گزر جائے پھر دوبارہ نکاح کرو. انا للہ و انا. کوئی مر جاتا ہے, مرد مر جاتا ہے, بیوی غسل دے سکتی ہے, اگر اور کوئی مرد موجود نہ ہو تو دے سکتی ہے. یعنی ایسی جگہ مرد ہے مر گیا کہ صرف میاں بیوی ہیں اور کوئی بندہ ہے ہی نہیں, کیا ہے, بیوی غسل دے گی قیامت میں بھی تو اس کی بیوی ہے. اگر اور مرد ہیں تو پھر غسل نہیں دے گی. یہ بھائی مجھے نہیں سمجھ آیا, مولوی گریش صاحب نے جو لکھا ہے کہ بندہ باقی روپیہ سے حج کے لیے آیا ہے, ٹائم ختم ہوئی, دلال کو 1000 دیا. مجھے نہیں پتا آپ نے کیا لکھا ہے, کیا مسئلہ ہے, جب سمجھ نہ آئے جواب کیا دوں گا. کہتے جی کہ رمضان شریف میں روزہ رکھنے سے میں بیمار ہو جاتا ہوں. آگے پیچھے بیمار نہیں ہوتے, صرف رمضان میں بیماری پکڑا ہوا ہے, بیماری نے لکھا ہوا ہے مہینہ اپنے ڈیٹ اپنے اندر. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ اچھی بیماری ہے کہ تم 11 مہینے تو بیمار نہیں ہوتے لیکن رمضان میں بیمار ہو جاتے ہو. توبہ کرو اور علاج کراؤ, اور اگر واقعتاً کوئی بیمار ہے اور روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے اور آئندہ اس کو تندرست ہونے کی بھی امید نہیں ہے تو پھر ایک آدمی کا کھانا فدیہ دے روز کا. کہتے ہیں جی کہ ایک عورت کو 9 تاریخ کو حیض آ گیا, 9 تاریخ کو اس نے حج پہ بھی گئی, کنکریاں بھی ماری, 12 دن حج کو واپس چلی گئی, لیکن کیا طواف زیارت کیا کہ نہیں کیا؟ الوداع طواف نہ کرے کوئی حرج نہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ اس نے منا سے کنکریاں مار کے آنے کے بعد 10, 11, 12 ان 3 دنوں میں حیض تھا, طواف کیا نہیں کیا؟ اگر طواف زیارت نہیں کیا وہ اپنے خاوند پہ بھی حلال نہیں ہوگی اور حج بھی مکمل نہیں ہوگا. لازمن دوبارہ عمرے کا ویزا لگوا کے آ کے طواف زیارت کرے اور دم بھی ادا کرے. ایک آدمی بیمار ہے, اس کے لیے آپ اپنے لیے طواف کر کے اس کے لیے دعا کرو. کہتے ہیں جی کہ میں یہاں حرم میں خادم ہوں, ڈیوٹی کرتا ہوں, لیکن میں نے کنکریاں جو ہیں زوال سے پہلے ماری ہیں. کس دن؟ پہلا دن جو ہے 10 تاریخ کا, اس میں تو مرنا ہی زوال سے پہلے تھا, کوئی حرج نہیں. اگر 11 اور 12 کو زوال سے پہلے ماری ہیں تو حنفی مسلک میں تو اس پہ دم ہے, لیکن بعض علماء نے سنا ہے کہ اجازت دی ہے اس دفعہ حوادثات کے پیش نظر کہ لوگ حادثوں سے بچ سکیں اور لوگ ازدحام سے بچ سکیں, لیکن نتیجہ کیا نکلا فتوے کے بعد بھی لوگ تو اپنی حرکت سے بعد نہیں آئے نا. پیدا کیا ہوا مجھے بتائیں کہ ہم نے چلو آج علماء اجتہاد بھی کریں, راستہ بھی نکالیں, جب تک حجاج کو تربیت نہیں ہوگی کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا. ورنہ اصل تربیت ہو تو پہلے بھی تو اس میں اتنا بڑا وقت ہے نا کہ 11 تاریخ کو زوال سے وقت شروع ہوتا ہے, سارا دن کنکری جائز ہے, ساری رات جائز ہے, تو جلدی جا کے مرنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟
بارہ تاریخ کو زوال کے بعد وقت شروع ہوتا ہے، سارا دن جائز ہے، ساری رات جائز ہے. اچھا اگر کوئی آدمی گیارہ کو نہیں مار سکا اور بارہ تاریخ کو جا کے اس نے بارہ کی بھی مار دی اور گیارہ کی بھی قضا کر دی، تب بھی کوئی جرمانہ نہیں ہے. شریعت میں تو پہلے بھی بڑی وسعت موجود ہے، بات یہ ہے کہ ہم مسئلہ سمجھیں اور مسئلے پہ عمل کریں اور ہم اپنے آپ کو حاجی بنائیں. لا جی ڈالا فی الحج، حج میں جھگڑے نہ کریں، جلد بازی نہ کریں. سامان سر پہ ہے، گٹھڑ سر پہ رکھے ہوئے ہیں، کھڑے ہیں، عین زوال ہوگا اور شیطان ورنہ بھاگ جائے گا کہیں. ساری اللہ کی مخلوق کو مارنے کا سبب بن جاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ کے بندے آرام سے بیٹھو، آرام سے آئے. جب اللہ کے احکام شریعت کے اندر اتنی وسعت ہے، اتنی رعایت ہے، تو پھر مرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس لیے اصل بات یہ ہے کہ ہر حاجی جو حج پہ آنا چاہے، مقیم ہے یا غیر مقیم ہے، علماء سے مسئلے پوچھے، تربیت حاصل کرے اور سمجھداری سے کام کرے، انشاءاللہ کسی کو دھکا بھی نہیں لگے گا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اصلح اولادنا واولاد المسلمين، اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين، اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين، اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين.